अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्कार। मैं हूं आदम परवेज़ और हम इस समय ईदगाह में हैं, खगौल की ईदगाह। आप देख सकते हैं पूरी यहाँ पे माहौल भरी हुई थी। अभी कुछ देर पहले लोग नमाज अदा किए हैं, ईद उल अज़हा की नमाज़ पढ़े हैं और ईद उल अज़हा की नमाज में खगौल के सैकड़ों लोग नहीं हज़ारों लोग आए और अपनी नमाज को अदा किए। जिनके पीछे खगौल के लोग नमाज अदा किए हैं इमाम साहब के पीछे, उनसे हम सीधी बात करते हैं। जो इदारे शरिया के मोहतमीम हैं, डायरेक्टर हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, उन्होंने खगौल में ईद उल अज़हा की नमाज़ पढ़ाए और खगौल की आवाम उनके पीछे अपनी नमाज को अदा कर पाए हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज जो ईद उल अज़हा की नमाज हुई, ईद उल अज़हा की फजीलियत को बताइए कि क्यों कुर्बानी किया जाता है, इसके बारे में थोड़ा बताइए। तो ये आज ईद उल अज़हा की नमाज पूरे मुल्क में हो रही है और इत्तेहाद के साथ ईद उल फित्र की नमाज भी एक साथ पूरे मुल्क में अदा की गई थी। ईद उल अज़हा भी की नमाज पूरे मुल्क में आज अदा की जा रही है और 3 दिन तक कुर्बानी की जाएगी। कुर्बानी एक अजीम सुन्नत इब्राहिमी है और बहुत सारे इससे हमें सबक मिलता है। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम को हुक्म दिया था कि जो चीज़ तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद और प्यारी हो उसे मेरी राह में कुर्बान करो। तुम्हें कुर्बानी अदा करनी है तो आपने इस कुर्बानी के मौके पर आप देश को, खगौल की जनता को, सभी समुदाय के लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं? जो कुर्बानी हमें सबक सिखाती है, जो चीज़ सबसे ज़्यादा प्यारी है उसको अपने पालनहार के लिए कुर्बान करना, खुद से मोहब्बत नहीं करना। जो ताकत है जिसने पूरी दुनिया को पैदा किया है, पूरी दुनिया की जो मालिक है, उसी ताकत, उसी शक्ति पर सब कुछ निछावर कर देना है। तो जानवर को आप ख़रीदना है, उसकी परवरिश करनी है, उससे मोहब्बत करनी है, उससे लगाव रखना है और फिर उसको कुर्बान करना है इन 3 दिनों के अंदर। ये एक सिंबल है कि एक अलामत है कि ये तो एक सिर्फ जानवर है, लेकिन अगर मुझे अपने आप को कुर्बान होना पड़े, अपनी जान कुर्बान करनी पड़े अपने समाज के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपनी मिल्लत के लिए, तो हम ये जज्बा भी रखते हैं। तो जब तक जिस कौम में कुर्बानी का जज्बा पैदा नहीं होता वो कौम तरक्की नहीं कर सकती। तो ये जज्बा कुर्बानी एक अजीम जज्बा है। अगर ये जज्बा नहीं होगा तो वो कौम मुर्दा है। कौम को ज़िंदा रहने के लिए, समाज को ज़िंदा रखने के लिए, अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए हर हाल में कुर्बानी का जज्बा हमको पैदा करना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो कुर्बानी जो है, इमाम साहब का कहना है कि कुर्बानी इंसान के अंदर करने के लिए एक जज्बा होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि वो जानवर का कुर्बानी तो करते ही हैं लोग, लेकिन लोग हर समय और हर सिचुएशन में लोगों को अपने आप को कुर्बान करना चाहिए। हमारे साथ हैं छोटी खगौल मस्जिद के इमाम साहब, इनसे भी हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम इमाम साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बताइए, आज कुर्बानी ईद उल अज़हा के मौके पर कुर्बानी का जो फजलियत है और इसके बाद। अल्लाह ताला ने कलाम पाक में इरशाद फरमाया है, लन यनालुल्लाह लुहुमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहुत तक़वा मिनकुम। अल्लाह तबारक व तआला के पास हमारे जानवर की न गोश्त पहुँचेगा, न हड्डी पहुँचेगी, न जिस्म के दूसरे आधा पहुँचेंगे। बस अल्लाह तबारक व तआला के पास हमारे दिल का तक़वा पहुँचेगा। और जब दिल का तक़वा हमारा अल्लाह तबारक व तआला के पास पहुँच जाएगा, हमारे दिल के अंदर डर, खौफ अल्लाह तबारक व तआला की आ जाएगी, तो यकीनन सुन्नतों पर अमल करना बहुत ही आसान हो जाएगा। आज हम सबों के दिलों में अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत होनी चाहिए और इतनी मोहब्बत होनी चाहिए कि अगर हमारे माँ बाप, बाल बच्चे, बीवी, ज़मीन और जायदाद सबको कुर्बान करनी पड़े नबी के नाम पे, तो कुर्बान करने के लिए हमें आपको तैयार होना चाहिए, तब जाके हम नबी के मोहब्बती हैं। और अगर नबी की सुन्नत से मोहब्बत है तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
ارشاد فرمایا کہ میرا سب سے بڑا چہیتا وہی ہے جو میری سنتوں کے اوپر عمل کرے. یہ سنت ابراہیمی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت ابراہیم کے خاندان میں سے آتے ہیں. اس لیے یہ ایک محبت کا دعویٰ ہے کہ ہم اللہ کی محبت میں اپنی جان کو بھی مال کو بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. قربانی کے مسئلے جو ہیں وہ یہ ہیں کہ انسان جانور کے علاوہ ہر چیز کی قربانی دے. وقت کی قربانی، دولت کی قربانی، دوسروں کے لیے قربانی، سماج کے لیے قربانی. کسی دھرم اور مذہب کو نہیں دیکھنا ہے، سب کے لیے قربانی. ہمارے لیے ہمارے نزدیک اور بھی ہیں، مسجد کے کمیٹی کے لوگ ہیں، ان سے بھی ہم جانتے ہیں کہ آج جو عید الاضحیٰ میں عیدگاہ میں نماز ادا کروائی گئی، اس میں ان لوگوں کا کیا رول رہا ہے. پنٹو صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم تمام کھگول کے جنتا، بہار کے جنتا کو، دیش واسیوں کو بقرعید کے ہاردک شبھ کامنائیں مبارکباد پیش کرتے ہیں اور یہاں کے جنتا کو بھی شبھ کامنائیں دیتے ہیں کہ یہ تپی ہوئی دھوپ میں بھی انہوں نے عیدگاہ میں آنا پسند کیا اور عید کا نماز، عید الاضحیٰ کی نماز کہ ہم پڑھیں گے تو عیدگاہ میں ہی پڑھیں گے، ہر روز تو مسجد میں پڑھتے ہی ہیں. تو ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ حضرت کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے ہجوم آیا. تو اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی. یہ آپ دھوپ دیکھ رہے ہیں کہ گرمی کا شدت میں دھوپ کی شدت ہے اور اس میں بھی یہ لوگ آ کے 6 بجے سے 8 بجے تک 2 گھنٹے کا وقت دیے ہیں. تو یہ بہت معقول بات ہے. تو اس لیے ہم کھگول کے جنتا کو اس کے لیے ہاردک بدھائی دینا بہت چاہتے بہت ہیں. شکریہ. عیدگاہ ایسا ہے، عیدگاہ ہے ہی کہ عید کی اور بقرعید کی نماز یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نماز عیدگاہ میں ہی ادا کی جائے. بہت سارے جگہوں پہ عیدگاہ نہیں ہوتی ہے، یہ بات اور ہے، لیکن عیدگاہ میں ہی اس نماز کو ادا کرنا بہتر ہوتا ہے. ہمارے ساتھ ہیں گڈو صاحب جو مسجد کے صدر ہیں، ادھیکش ہیں اور ہم ان سے بات کرتے ہیں. بتائیے. جتنے بھی ہیں کھگول کے سب کو مبارکباد دے رہے ہیں. صدیقی صاحب ایم آئی صدیقی صاحب جو مسجد کے کمیٹی کے ممبر ہیں. صدیقی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. بتائیے آج جو نماز ادا کی گئی عیدگاہ میں اور آپ لوگوں کا کیا رول رہا ہے اس میں، کتنی محنتیں آئی، کتنا مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا ہوگا ان سارے چیزیں انتظام کو تیار کرنے میں. اس میں تو ہمارا کوئی خاص رول نہیں ہے، اس میں تو پوری کمیٹی اور پورے کھگول کے لوگوں کا اس میں ہاتھ ہے. رینکو صاحب سے بھی ہم جانتے ہیں کہ آج جو عید الاضحیٰ کا نماز ادا ہوئی اور خوشی کا دن ہے، اس خوشی کے دنوں میں آپ لوگوں کے لیے کیا سندیش میسج دینا چاہتے ہیں؟ پہلے تو السلام علیکم. پورے کھگول واسیوں کو بقرعید اور عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج کا دن بہت ہی اچھا اور بہت ہی اہم دن ہے. آج کے دن قربانی کا دن ہے اور بہت ہی اچھا لگا آج ہم لوگوں کو یہاں عیدگاہ میں نماز پڑھ کے. اور عیدگاہ کے نماز پڑھنے کے بعد ہم لوگ اپنے گھر کے لیے تھوڑا دیر میں روانہ ہوں گے اور بہت ہی اچھا ماحول لگا نماز پڑھنے میں. ٹھیک ہے پنٹو صاحب. تو یہ تھے عیدگاہ میں اور عیدگاہ میں سال میں 2 بار نماز ادا کی جاتی ہے، عید الاضحیٰ کے دن اور عید الفطر کے دن. اور سبھی لوگ عیدگاہ آتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، گھر جائیں گے. آج بھی نماز ہوئی ہے، لوگ جائیں گے اپنے اپنے گھروں میں اور گھروں میں جا کر بکرے کو، خصی کو قربانی کریں گے اور اس طرح سے ان کی آج یہ عید الاضحیٰ کا پرو جو ہے مکمل ہوگا. ہمارے ساتھ ہیں انس ریاض صاحب جو پیر سے تھوڑا مجبور ہیں لیکن پھر بھی ان کے اندر جوش ہے، ہمت ہے. یہ اتنا دور سے چل کر آتے ہیں، خاص کر عیدگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے. چاہتے تو بغل کے مسجد میں بھی جا سکتے تھے، آپ اتنا دور چل کر کیوں آتے ہیں نماز پڑھنے؟ عیدگاہ میں کیوں نہیں پڑھ رہے؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم لوگوں کو موقع سال میں 2 بار ملتا ہے، ٹھیک ہے نا. اور سب سے بڑا نزدیکی ادارہ تو مسجد تو ہے ہی ہے، مگر آدمی چاہتے ہیں کہ کھلا میں نماز ادا کریں تاکہ 2 بار موقع ہم لوگ کو ملتا ہے، یہ عید کے موقع پر اور یہ بقرعید کے موقع پر. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہر لوگ یہاں جمع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہر مسلک کے لوگ، کسی طرح کوئی اعتراض نہیں، سب لوگ مل جل کر کے بھائی چارہ سے بقرعید کا پروگرام لوگوں نے منایا. ٹھیک ہے. تو یہ تھے انس ریاض صاحب اور اس طرح سے آج عید الاضحیٰ کی نماز مکمل ہوئی. میں آدم پرویز، کھگول، پٹنہ.